بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو مائی چینل. ناظرین محترم, اب تک کی سب سے بڑی خبر نکل کر سامنے آ گئی. بھارت میں بگڑتی کرونا صورتحال کی وجہ سے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کو بھی اللہ یاد آ گیا. کشمیری لوگوں پر عقیدے کی بنیاد پر ظلم و ستم کرنے والے مودی نے آج ایسا اعلان کیا ہے جس کو سن کر آپ کو یقین نہیں آئے گا. ناظرین محترم, اس حوالے سے میں آپ کو بھارتی میڈیا کا کلپ بھی دکھانے والی ہوں, مگر اس سے پہلے میں آپ کو اس خبر کی تفصیلات سے آگاہ کرتی ہوں. ناظرین گرامی, بھارت میں پچھلے سال سے ہی کرونا کا بہانہ بنا کر افطار پارٹی پر مکمل پابندی لگائی گئی تھی, اور اس حوالے سے بھارتی سرکار کی جانب سے ایک قانون بھی نافذ کیا گیا تھا, مگر اللہ کی شان دیکھیں, اب جب بھارت میں کرونا وائرس مکمل بے قابو ہو چکا ہے تو RSS کے گنڈوں نے کل مسلمانوں کے لیے ایک عظیم و شان پارٹی کا اہتمام کیا ہے. اس میں بھارتی وزیراعظم مودی بھی خصوصی شرکت کرے گا. اس حوالے سے مزید بھارتی میڈیا کا یہ کلپ آپ ملحظہ کریں. ایسی وچار دھارا کی پیروی کرتا ہے جو مسلمانوں کو سویکار نہیں ہے, لیکن اب اسی کڑی میں نئی دلی میں سنگھ کی سرپرستی میں ہونے والی ہے ایک افطار پارٹی. اس کے لیے مسلم دھرم گرووں کے علاوہ 70 دیشوں کے راجدوتوں کو نیوتا بھیجا گیا ہے. ایک سال سے مودی راج میں جس لوٹینز کی دلی میں سیاسی افطار پارٹی نہیں ہوئی, اب اسی دلی میں افطار پارٹی کی بہار آنے والی ہے. خود RSS کی سرپرست سنستھا مسلم راشٹریہ منچ نے دلی کے پارلیامنٹ انیکسی میں روزہ افطار پارٹی کا آیوجن کیا ہے. پاکستان سمیت دنیا بھر کے سبھی مسلم دیشوں کے راجدوت اور اچھایوکتوں کو نیوتا بھیجا گیا ہے. تو ناظرین محترم, آج کے لیے بس اتنا ہی. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل فری زون کو سبسکرائب کیجئے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.